بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم جی میرے سب دیکھنے والوں کو، کیا حال چال ہے؟ امید ہے آپ سب لوگ ٹھیک ٹھاک ہوں گے. آج میں آپ کو بتاؤں گا کس طرح قرآن پاک کی ویڈیو بناتے ہیں، جس طرح میں اپنی ویڈیو بناتا ہوں قرآن پاک کی، اسی طرح آپ بھی بنا سکتے ہیں. میری ویڈیو پوری دیکھیے گا، اس کے بعد انشاءاللہ آپ بھی میری طرح کی ویڈیو بنا سکیں گے. اس کے لیے آپ کو دو ایپ چاہیے، ایک فائر فوکس ہے اور ایک انشوٹ ایپ ہے، اور ایک آپ کو ویڈیو چاہیے اور ایک آڈیو چاہیے جس پہ آپ نے ویڈیو بنانی ہے. تو انشوٹ ایپ پہ جائیں، ویڈیو پہ جائیں اور آپ اپنی ویڈیو سلیکٹ کریں جس پہ آپ نے قرآن پاک کی آیتیں ایڈٹ کرنی ہیں، اور اس ویڈیو کا آپ نے والیوم بند کر لینا ہے. اس کے بعد آپ نے جو وائس ہے نا، اس کو میوزک پہ جا کے بیک گراؤنڈ پہ لگانی ہے، وائس جو آپ کی گیلری میں ہونی چاہیے. اسی طرح آپ نے اس کو بیک گراؤنڈ میں لگا لینا ہے ویڈیو کے، اور جتنی ویڈیو فالتو ہے اس کو آگے سے آپ نے کاٹ دینا ہے. جتنی وائس ہے اتنی ویڈیو ظاہرہ ہونی چاہیے. کاٹ دیں اور اس کے بعد آپ جائیں ٹیکسٹ پہ. جس طرح میں لائنز لگاتا ہوں، جو ایک نیچے ہوتی ہے ایک اوپر ہوتی ہے اور سینٹر میں قرآن پاک کی آیت ہوتی ہے، اسی طرح آپ نے بھی لگا لینی ہے. اور اس کے لیے آپ کو فونٹس بھی چاہیے ہوں گے دو، ایک میں نے عربی کا کر کے رکھا ہوا ہے ڈاؤن لوڈ، اور ایک اردو کا، تو وہ بھی آپ کر لیجئے گا ڈاؤن لوڈ. اس طرح آپ کو لائن کو پوری ویڈیو پہ کھینچ کے پورا کر لینا ہے، اور جو فالتو ہے اس کو کاٹ دیں اور اس کو کاپی کر لیں تاکہ ایک جیسی دونوں لائنز ہو جائیں، چھوٹی بڑی نہ ہو. اس کے بعد آپ نے جانا ہے فائر فوکس ایپ پہ، اور ادھر آپ نے سرچ کرنا ہے قرآن.com. اس میں آپ کو پورا قرآن پاک مل جائے گا، سب صورتیں ہیں اس میں قرآن پاک کی. آیت الکرسی ہے، یاسین صورت علیحدہ سے. ابھی ادھر سے آپ نے اپنی صورت سلیکٹ کرنی ہے، جو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کون سا نمبر صورت ہے، تو اس کو جا کے آپ نے اس طرح نکال لینا ہے. میں اس صورت پہ بنا رہا ہوں. ادھر ٹرانسلیشن سب زبانوں میں ہے، آپ جس میں چاہیں کر لیں. میں اردو اور ہندی اور انگلش سلیکٹ کرتا ہوں. یہاں سے واپس جائیں گے، اور یہاں سے ہم بسم اللہ الرحمن الرحیم اس کو کاپی کیا اور ادھر پیسٹ کرنا ہے. جی ادھر پیسٹ کر کے، اور یہ لائنز کو ہم ایک کو اوپر لے جائیں گے اور ایک کو نیچے لے آنا ہے. آپ جتنا اوپر نیچے کرنا چاہیں کر سکتے ہیں، اپنی آپ کی مرضی ہے، جہاں پہ آپ کو خوبصورت دکھے اس طرح کر لیں آپ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ادھر سے ابھی کاٹ لینا ہے. اسی طرح آپ نے بنانی ہے ویڈیو. ابھی قل يا أيها الكافرون.
ये थ्री डॉट पे आप जब टच करेंगे ना तो कॉपी का ऑप्शन आ जाता है, तो आपने कॉपी कर लेना। ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أعبد لكم دينكم ولي دين. अभी वीडियो पूरी बन गई, अभी हम चला के देखते हैं कैसी बनी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल या अय्युहल काफिरून ला अअबुदु मा तअबुदून वला ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين। अगर आपको किसी चीज़ की समझ ना आए तो मुझे कमेंट्स में पूछ सकते हैं, मेरे इंस्टाग्राम पे आके पूछ सकते हैं या मेरी फेसबुक पे आके मुझसे पूछ सकते हैं, तो मैं इंशाल्लाह आपको बताऊंगा। आप भी इस तरह की वीडियो बनाएं और कुरान पाक को फैलाएं। अगर किसी को वीडियो अच्छी ना लगे तो मात रहता है, क्योंकि मेरे पास पूरी चीज़ें नहीं हैं, ना मेरे पास कोई माइक है ना कंप्यूटर है, मैं बस मोबाइल से ऐसे ही आम सी वीडियो बनाता हूँ।